بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو, میں امید کرتی ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے اور میں آپ کے لیے ہمیشہ دعا گھور ہوں گی. ہمارے نئے آنے والے ویور سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو اسی طرح کی مزید اسلامک ویڈیو حاصل ہو سکے. حضرت امام علی کی خدمت میں ایک عورت حاضر ہوئی اور دستے ادب جوڑ کر عرض کیا, یا علی, ہمارے گھر میں جھگڑے بہت ہوتے ہیں, کوئی کسی سے محبت نہیں کرتا, رزق میں تنگی رہتی ہے, یا علی ایسا کیوں ہے؟ یہ کہنا تھا تو وہ امام علی نے فرمایا, اے عورت بتاؤ, جب تم اللہ کا رزق پکاتی ہو تو کچھ گرتا تو نہیں ہے؟ اس نے کہا, ہاں یا علی, جب میں دودھ ابالتی ہوں تو تھوڑا سا گر جاتا ہے. تو بس امام علی نے فرمایا, اے عورت, یاد رکھنا کہ جب اللہ کا دیا ہوا رزق گرتا ہے اور زمین پر جلتا ہے تو اس سے گھر میں جھگڑے, بے سکونی, نفرت اور رزق میں تنگی ہوتی ہے. دودھ کو ابال کر پینا چاہیے, پر ساتھ ساتھ یہ بھی دھیان رکھنا چاہیے کہ دودھ زمین پر نہیں گرے. تم اپنی اس عادت پر قابو پا لو تو تمہارے گھر میں محبت, سکون, برکت آ جائے گی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کا لائک کریں, کمنٹ کریں اور شیئر ضرور کریں. ملیں گے آپ سے اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.